ماموں آپ بعض لوگوں کو ڈراتے رہتے ہیں، آپ آج کوئی اچھی بات کہے۔ تو آج میں اچھی بات بتاتا چلوں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پیٹ میں ایک آواز آتی ہے جب ہم نے کھانا نہیں کھایا ہوتا یا مطلب فاسٹنگ موڈ میں ہوتے ہیں، تو یہ اچھی بات ہے یا بری بات ہے؟ تو یہ خوشخبری ہے کہ یہ اچھی بات ہے۔ اس ساؤنڈ کو انگلش میں گرولنگ کہتے ہیں، اور یہ جو ہے رمبل ساؤنڈ جو ہوتا ہے، یہ جب پیٹ میں ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ یہ ایک باڈی کا کلین اپ سسٹم ہے۔ نیچرل باڈی اپنے آپ کو صاف کرنے کے لیے یہ ایک اللہ نے سسٹم بنایا ہے۔ اس پروسیس کو کہتے ہیں آٹوفیگی۔ آٹوفیگی خراب سیلز کو، خراب پروٹین کو، ویسٹ کو انسائیڈ آؤٹ سیل سے ختم کرتی ہے۔ اس میں مختلف بیماریاں جس کی وجہ سے ہو سکتی ہے، اگر سیل خراب ہو، الزائمر ہو گیا، کینسر ہو گیا، میٹابولک ہاضمے سے ریلیٹڈ، یا سیل کا بوڑھا ہو جانا، یہ سارے خراب سیل سے نکالتے ہیں اس پروسیس سے، سوجن سے، انفلیمیشن سے، اور بوڑھے سیلز کو، یہ خراب سیلز کو یہ ختم کرتا ہے۔ انفلیمیشن کو، ہمارے خود مدافعت کو اچھا بناتا ہے، باڈی کو مضبوط بناتا ہے، اس کی وجہ سے تو یہ اچھی بات ہے۔ اور ہمارے پروفٹس محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہ ہمیں ترجیح دی ہے کہ سال میں جو ہے 30 روزے فرض ہیں، تو اس کی وجہ سے یہ پروسیس ہوتا رہتا ہے۔ اور نئی تحقیق کے مطابق بھی کینسر کے لیے سب سے اچھی چیز وہ روزہ رکھنا ہے۔ تو یہ آٹوفیجی یہ پروسیس ہوتا ہے، یہ جو رمبل کی آواز ہوتی ہے، تو یہ اچھی بات ہے۔ دیٹس آل، تھینکس فار